बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। मैं तो इस बात को इमरान खान की कामयाबी समझता हूँ, बल्कि उनकी दयानतदारी पे एक और मोहर शब्द समझता हूँ कि वो करप्ट नहीं है वो शख्स। और ये बातें साबित करती हैं कि इमरान खान ही कामयाब हो रहा है और इनको बड़ी मुसीबत पड़ चुकी है। और यही बात है कि इमरान खान साहब के ना पिछले 3.5 साल दौर में जो इमरान खान साहब हुकूमत में थे, करप्शन का एक केस भी नहीं निकला, एक चीज़ भी सामने आज तक नहीं आ सकी। कोई मुझे नैब का रेफरेंस बता दें इमरान खान साहब के ऊपर करप्शन का हुआ हो, कोई मुझे ऐसा रेफरेंस बता दें जो एंटी करप्शन का हुआ हो, कोई मुझे ऐसा रेफरेंस बता दें जो FIA ने इमरान खान के ऊपर साबित किया हो कि इमरान खान करप्ट है। ऐसी कोई चीज़ भी इनके पास नहीं है। और अब जब कोई चीज़ नहीं है तो कोई करप्शन की सामने नहीं आ रही, या कोई ऐसी कोई चीज़ आज तक सामने नहीं आई, तो अब इन्होंने खुल के इमरान खान की ज़ाती ज़िंदगी के ऊपर ना अब चीज़ें निकालना शुरू कर दी हैं। जिस तरह उनकी मुबैना बेटी टैयरान का मामला, अच्छा तोशाखाना केस, और बुशरा बीबी को नैब से नोटिस, और तो और साबका बीबी रेहाम साहबा से किताब तक लिखवा दी उनके ऊपर। मगर जिस शख्स को अल्लाह ने मसनद पे बिठाना था ना, वो मसनद पे बैठ गया, कोई कुछ नहीं कर सका। यहूदी एजेंट आप कह चुके, तालिबान खान आप कह चुके, पाकिस्तान का दुश्मन आप कह चुके, गैर मुल्की एजेंट आप कह चुके, इंटरनेशनल पता नहीं हकीम सईद के कोई रेफरेंस, डॉक्टर इसरार साहब के रेफरेंस, इन्होंने अपनी मर्ज़ी के मुतालिब के जो जो चीज़ें उन्होंने शामिल करी थी, नहीं हो सका। जिसका पकड़ा हुआ ना हाथ किसी बड़े ने, तो फिर वो क्या कर सकता है। मैं तो 2 जमा 2 4 बात कर रहा हूँ, मुझे आपने कहीं से बताना ज़रूर है कमेंट सेक्शन में कि मैं गलत हूँ। और आज बुशरा बीबी को भी नोटिस नैब के दिए, कोई कहीं कोई चीज़ प्रूव नहीं है। और जो केसेस बनाए हुए थे इन्होंने, जिस तरह फॉरेन फंडिंग, ममनुआ फंडिंग वाला, वो केस ही ख़त्म हो गया। अभी बाकियों का भी ये अंजाम है। तो एक पैटर्न बनाया हुआ है ना, फाइलें बना के रखी हुई हैं गवर्नमेंट ने, जी हाँ, ताकतवर गवर्नमेंट ने ना, वो फाइलें सारी बना के रखी हुई। और अब इमरान खान के ना निकाह को इशू बनाकर सामने लेके आए जी। और ये भी बिल्कुल ज़ाती इशू है, इसका कोई ताल्लुक गवर्नमेंट से नहीं है, इसका कोई ताल्लुक किसी और शख्सियत से है ही नहीं। इमरान खान की ज़ात का इशू है। अगर जस्ट सपोज बिलफर्ज मैं मौलवी साहब की बात को मान लूँ, मुफ्ती सईद साहब की बात, वो किन के हैं, वो किन के पेरोल पे या किन के कहने पे चले, पूरा मरीब से आप जानते हैं, पूरे इस्लामाबाद रावलपिंडी को इस बात का पता है कि मुफ्ती सईद साहब हैं कौन, इनके पीछे है कौन, इनकी माजी की हरकत व सकनात क्या थी, क्या किस चीज़ से रिलेटेड हैं, क्या चीज़ें। मैं उनके ज़ातियात पे भी नहीं पढ़ता ना, हाँ, लेकिन हाँ उनके ये फ़ेल इन हरकतों से बहुत ज़्यादा सामने आ रहे हैं। तो ज़ाती इशू है। और अगर इद्दत में निकाह हुआ या कोई और भी मामला हुआ तो कफ़ारा अदा करके दोबारा निकाह भी हो गया, अगर ये बातें मैं दुरुस्त मान जाऊँ। बहरहाल जो भी हुआ, अगर इस निकाह की बात को मान भी लिया जाए तो इमरान खान साहब ने कफ़ारा अदा करके दोबारा निकाह के गलती तो दुरुस्त कर ली होगी, मगर ये मामला है इंतहाई ज़ाती मामला है। बहरहाल मैंने आपको बताया ये चीज़ें रिज़र्व करके रखी हुई तो वक्त के साथ साथ को नहीं है। और लेकिन नहीं तो इतनी फुर्ती से काम कैसे हो, वकील भी इतनी फुर्ती से काम करे, जज भी इतनी फुर्ती से काम करे, वो गवाह भी इतनी फुर्ती से काम करे, अदालतें भी तैयार बैठी हों, लोग भी तैयार बैठे हों। कुछ दिन पहले 3-4 दिन पहले समाअत हुई थी ना, तो उस वक्त पूछा गया कि जी मुफ्ती सईद साहब कहाँ हैं निकाह ख्वाह, उनको बुलाएँ। जो मुदई को कहा गया, तो कहा गया कि मुदई ने कि वो उनको पेश नहीं कर सकते, वो अचानक उम्र के ऊपर चले गए हैं, तो फिर हमें कोई तारीख दे दें। जज ने 28 अप्रैल की तारीख दे दी। फिर रमज़ान भी गुजर जाएगा, ईद भी गुजर जाएगा, ठंडे ठंडे इसकी समाअत दोबारा शुरू कर दी जाएगी। आज फिर उसी दरख्वास्त गुजार ने दरख्वास्त दी कि सर आपने 4 दिन पहले 28 अप्रैल की तारीख दी थी, नहीं हमें जल्दी बड़ी है, हमारा मामला बड़ा ज़बरदस्त किस्म का है, हमने इमरान खान पे अटैक टू किस तरह के करने कि हमें तारीख जल्दी दे दें। जज ने कहा इसमें ऐसी कौन सी बात है, चश्मे माँ रोशन दे रहे माशाद, आज ही ले लो तारीख। जो 28 अप्रैल की तारीख थी मैं उसको ख़त्म करता हूँ, आज की तारीख ले लो, क्योंकि आज सारी फील्डिंग खड़ी थी, मुफ्ती सईद साहब मौजूद थे, बतौर गवाह वो पेश हुआ। और जब वो बतौर गवाह पेश हुए तो पाकिस्तान के सारे मीडिया में ब्रेकिंग न्यूज़ के फट्टे चल रहे हैं। लगता है पूरे पाकिस्तान में सिर्फ एक इशू है कि इमरान खान ने निकाह इद्दत में किया था या नहीं किया था, और इसके अलावा कोई इशू नहीं है। बहरहाल निकाह ख्वाह साहब ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि इमरान खान ने ये कहा था कि मुझे पेशगोई ये है, ये मुफ्ती सईद साहब कह रहे हैं। निकाह ख्वाह से कितना, आपने कभी निकाह ख्वाह से बात की है कि मैं इस औरत से निकाह कर रहा हूँ ताकि मेरी किस्मत अच्छी हो जाए, कभी ऐसी कोई बात हुई है? अच्छा, मुफ्ती साहब कह रहे हैं इमरान खान ने मुझे कहा कि मैं बुशरा बीबी से निकाह इसलिए कर रहा हूँ कि ताकि मैं वज़ीर-ए-आज़म बन जाऊँ, पेशगी हुई है। और वो इद्दत में निकाह करके वज़ीर-ए-आज़म बन गए। फिर इमरान खान ने दोबारा फ़ोन करके कहा कि मेरा दोबारा निकाह कर दो। और सबको पता है कुछ नहीं होना है यार, कुछ भी नहीं होना है इस मामले में। हाँ, मकसद क्या है वो मैं आपको बता दूँ, इमरान खान को गंदा करना,
مذہبی جذبات عمران خان کے خلاف اجاگر کرنے، عمران خان کا جو ریلیجیس ووٹ بینک ہے اس کو متاثر کرنا، وہی والی حرکت جو جاوید لطیف اور مریم اورنگزیب صاحب نے پی ٹی وی کے اوپر پریس کانفرنس کی تھی، اور جس کا ایک پارٹ یہ ہے کہ نوید نے حملہ، اس نے کہا تھا میں مذہبی رجحانات کو طرف دیکھتے ہوئے اجاگر بہت زیادہ کر دی تو میں نے وزیر آباد پہ حملہ کر دیا، چاہے اس کے کہ عمران خان پہ حملے کو غیر ملکی ایجنسیوں کا حملہ کہا جا رہا ہے ان سی گورنمنٹ کی طرف سے، لیکن بہرحال یہی انہوں نے محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ بھی کیا تھا، ذاتی حملے کر کے۔ بہرحال ان کے پاس ہے ہی کچھ نہیں تو ان کو اس طرح کرنا ہے۔ آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم سردار تنویر الیاس صاحب کا فالو بڑا تگڑا آ گیا، اور میرے پاس ہی میں نے کہتا ہوں نااہلی کے خلاف انہوں نے درخواست دی تھی آزاد کشمیر سپریم کورٹ میں، وہ درخواست نہ ٹیکنیکل بنیادوں پر خارج کر دی گئی، کیونکہ اس کی ہیڈ لائن میں نا فرام لکھا ہوا تھا نا، پرائم منسٹر آف پاکستان، پرائم منسٹر آف آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس۔ تو عدالت نے کہا بھائی اگر آپ وزیر اعظم ہی ہیں تو پھر درخواست نااہلی کی کیوں لے کے آئیں میرے پاس، جائیں اس کو درست کر کے لے آئیں، تو کل پھر درخواست دینے کا ان کو کہا ہے تو وہ درخواست لے کے پہنچ جائیں گے۔ اچھا، دوبارہ جمع کرانے کا حکم دیا ہے۔ قائم مقام وزیر اعظم بنا دیے گئے ہیں سینئر وزیر خواجہ فاروق کو، صدر آزاد کشمیر نے ان کو لگایا کیونکہ عدالت نہ حکم تھا، جب تک نئے وزیر اعظم نہیں ہوتے، کیونکہ عمران خان صاحب بھی مشاورتیں کر رہے ہیں نیازی وغیرہ صاحب سے، تو یہ ہے۔ ہاں بہرحال کہانی کھل رہی ہے، اور کہانی یہ کھل رہی ہے کہ وہ پہلے انہوں نے کبھی فوج کے خلاف ایسی کوئی بات نہیں کی تھی، اب وہ باقاعدہ فوج کے خلاف بولنا شروع ہو گئے سردار تنویر الیاس صاحب، اور وہ بولتے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں ہلکا ہلکا نا، وہ کہہ رہے ہیں جو کام فوج کو انڈیا کے لیے کرنا چاہیے تھا وہ کام میرے خلاف انہوں نے کر دیا جو انڈیا کے خلاف کرنا چاہیے تھا۔ مطلب ٹرسٹ ڈیفیسٹ جن سے متعلق آتا ہے کہ یہ تھے ہی ان کی ورزی سے انہی کے قریب، اسٹیبلشمنٹ کے بہت زیادہ قریب، اور ان کو لایا گیا، ڈپلوائے کیا گیا، یہ سب چیزیں ہوئی۔ میرا خیال ہے ادھر ٹرسٹ ڈیفیسٹ ان کا بہت زیادہ بڑھ گیا، اور میں یہاں تک کہہ سکتا ہوں کہ آئندہ دنوں میں ان کی کوئی ویڈیو بھی آ سکتی ہے، مکمل ایکسپوز کریں گے نا، پھر جو طریقہ کار یہ ہوتا ہے پھر مکمل ایکسپوز کیا جائے گا ان کو، ان کی کچھ ویڈیوز بھی سامنے آ سکتی ہیں۔ تو یہ تو سردار تنویر الیاس صاحب کی میں آپ کو اپڈیٹ دے رہا ہوں، ٹھیک ہے، یہ ہے۔ دوسرا، پاکستان تحریک انصاف کو جو پاکستان میں اس طریقے سے انصاف نہیں مل رہا، ایک سرٹن پیٹرن اور طریقے کے تحت حکومت ان کے اوپر ایف آئی آر بھی درج کرائی جا رہی ہے، مسلسل ان کے خلاف مقدمات درج ہو رہے ہیں، کاروائیاں ہو رہی ہیں، انہوں نے انٹرنیشنل کمیونٹی کو چھیڑا۔ پاکستان نے شہباز گل کا واقعہ، اعظم سواتی کا واقعہ، ابھی علی مین گنڈا پور کا واقعہ، ان تمام پوائنٹس کو ریز کرتے ہوئے انٹرنیشنل کمیونٹی میں کانگریس میں ایک اور کانگریس مین کا خط آیا، اور اس نے بھی اپنے وزیر خارجہ کو لکھا ہے کہ ان چیزوں میں توجہ دیں، پاکستان میں کیا ہو رہا ہے۔ اپنی وزارت خارجہ کو کہا کہ پاکستان میں بات کریں کہ یعنی ہیومن وائلیشنز ہو رہی ہیں، تو انسانی حقوق کے حوالے سے، تو ان معاملات کو دیکھیں، اور بڑا یہ سگنیفیکنٹ قدم ہے انٹرنیشنل میڈیا کا، انٹرنیشنل کمیونٹی کا، باقاعدہ طور پر رجسٹر ہو گئی عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملہ، عمران خان کے دوستوں کو اٹھانا، اغوا کرنا، مارنا، تشدد کرنا، ایک شہر سے دوسرے شہر سے تیسرے شہر لانا۔ اس سے اچھا امیج نہیں کیا انٹرنیشنل دنیا نے، امریکہ نے اس مسئلے کو، کانگریس مین نے اس مسئلے کو اپنی وزارت خارجہ سے اٹھا لیا ہے۔ انہوں نے مزید پاکستان تحریک کے سامنے اس حکومت کو، ان کی پلاننگ کو نا مزید جکڑ کے رکھ دیا ہے ان چیزوں سے۔ اب یہ چیز رجسٹر ہوگی کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، یہ چیز رجسٹر ہوگی پی ٹی آئی کے ورکر کو خطرہ ہے، یہ چیز رجسٹر ہوگی انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر، اور بہت ہی اسموتھ اور زبردست قدم ہے۔ میں اتفاق کرتا ہوں اس قدم کے ساتھ، اور مزید یورپی یونین سے بھی درخواست کی ہے کہ پلیز پاکستان میں انٹرفیئر کریں ان معاملات میں، یہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ ہمارا بولنے کا حق، ہمارا لکھنے کا حق، ہمارا بات کرنے کا حق، یہ سب سلب ہو رہا ہے۔ سوشل میڈیا پہ لگائی گئی قتلیں، گرفتاریاں، ان سب کو لے کے یہ ایک بڑی پیش رفت ہے۔ ایک اور سینیٹر نے اپنے وزیر خارجہ کو کیا، اب دیکھتے ہیں ان کے کیا کرتے ہیں، لیکن بہرحال یہ سب چیزیں تو ہیں سوری، اور یہ سب تو ہے۔ ادھر پاکستان تحریک انصاف آج ایکسپیکٹ کر رہی ہے کہ جی وہ سپریم کورٹ میں باقاعدہ توہین عدالت کی درخواست دے گی کہ انہوں نے ابھی تک پیسے نہیں جاری کیے تھے 21 ارب، تو انہیں توہین عدالت کر دی گورنمنٹ اور کابینہ نے، تو اس سلسلے میں عدالت کو اپنی کارروائی کرنی چاہیے توہین عدالت کی، وہ ہو سکتی ہے۔ اور دیکھیں سماعت کے لیے کب مقرر ہوتی ہے اگر درخواست دائر ہوتی ہے۔ ہاں، چیف جسٹس کی طرف سب کی نظریں ہیں جی، چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال صاحب کی طرف، اور آج ان کا بھی کوئی نوٹ آ سکتا ہے ڈیفینیٹلی، اور کل سپریم جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہے، ان کا اس اجلاس کا بہت انتظار ہے، سب کو بہت انتظار ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں اس تمام سچویشن پہ، وہ پارلیمنٹ میں اس قانون سازی پر کیا کہتے ہیں، وہ پارلیمنٹ میں ہونے والی اس گفتگو پر جو سپریم کورٹ کے خلاف ہوئی ہے وہ کیا کہتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں کہ ان کے ایک سینئر ترین جج کو بٹھا کے جس طرح کی گفتگو کی گئی سپریم کورٹ کے اوپر،
وہ ڈیفینیٹلی بہت زیادہ اہم ہے. اور کل کا سپریم جوڈیشل کونسل ویری مچ امپورٹنٹ. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.